बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है व्यूअर्स? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, कल हमने आपको दिखाया था कराची से हालेजी झील और हालेजी झील की तमाम डिटेल आपको बताई थी। अब हम आपको लेकर जा रहे हैं ठट्टा शहर, जहां पर मकली का कब्रिस्तान भी मौजूद है और हज़रत अब्दुल्ला शाह असावी का मज़ार भी मौजूद है। तो आज हम पूरी डिटेल आपको बताएंगे रास्ते के बारे में। ठट्टा कराची से 104 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है और यहाँ से तकरीबन 1 घंटा 45 मिनट या तकरीबन 2 घंटे में हम ठट्टा पहुँच जाते हैं। ये हम घारो सिटी पहुँच गए हैं। घारो के बाद गुज्जो और गुज्जो के बाद ठट्टा सिटी स्टार्ट हो जाता है। पहले मकली का कब्रिस्तान आता है, उसके बाद ठट्टा सिटी स्टार्ट होता है। मकली के कब्रिस्तान में लाखों कब्रें मौजूद हैं, जिसमें बादशाह, वज़ीर, सिपाही और कुछ रूहानी शख्सियात की कब्रें मौजूद हैं। और इस कब्रिस्तान के बारे में कुछ पुरस्रार बातें भी बहुत मशहूर हैं, जो कि हम आगे वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। बहुत तहजीब है एक ये शहर खामोशा, जहाँ पे बादशाह भी दफन है तो वहाँ पे फकीर भी है, यहाँ पे दरवेश भी है तो यहाँ पे आशिक भी है, यहाँ पे माशूक भी है, यहाँ पे गद्दार भी है। तो मैं समझता हूँ ये एक पूरी दास्तान है और ये हमारी तारीख और तहजीब का एक ऐसा अनबिट ये सतून है जहाँ पे आपको बहुत सी कहानियां मिलेंगी। किसी शायर ने कहा है मकली के हवाले से कि अड़ी माठ मकली चाहिए चाहिए, मकली की खामोशी तुम कह दो, बता दो हमें कि ऐसा तो मैं कह रही हूँ कहानियों लिखाई हूँ कि हमने कितनी कहानियां तुम में छुपाई है। कहते हैं इस तारीखी बस्ती का पहला मकीन एक फकीर है, शेख हम्मद जमाली, कि जिसकी मस्जिद और खानका बाद में आने वालों के लिए मकनातीस बन गई। यहाँ का दूसरा मुस्तकिल रिहायशी एक आशिक जाम तमाची है। उसने बकौल शाह लतीफ ईंझर की एक खाकी मछेरन को नूरी मलिका बना दिया और दोनों को मौत भी अलग ना कर सकी। आप अगर सिंध के पिछले 600 बरस के बारे में कुछ भी न जानते हो, तब भी आप बिला झिझक यहाँ आ जाए। सम्मा, अरगोम, तरखान, मुगल और कल्होड़ा दौर का सिंध आप पर कमल की तरह खिलता चला जाएगा। आप मकली छोड़ देंगे मगर मकली आपके साथ जाएगा। यहाँ जाम निजामुद्दीन दोम जैसा इल्म और अवाम दोस्त हुक्मरान भी है, जिसने लगातार 48 बरस सिंध को वो आजाद पुरअमन तरक्की पसंद दौर दिया कि आज तक सिंध जाम निजाम का जमाना याद करता है। यहाँ आपकी मुलाकात बेलौस सिपा सालार मुबारक खान से भी हो सकती है। जब तक जिंदा रहा सिंध बैरूनी यलकारों से महफूज रहा। जब शहीद हुआ तो सिंध ने उसकी शुजात दूल्हा दरिया खान के नाम से दिल में बसा ली। और यहाँ आपको इल्म फजल का दिलदादा खुसरो खान चरकस भी मिलेगा कि जिसने फलाह आम्मा के 20 मंसूबे पाया तकमील तक पहुँचाए। मकली कब्रिस्तान से होते हुए हम ठट्टा मज़ार पहुंच चुके हैं। हम आपको अब ठट्टा मज़ार की तारीख़ और यहाँ की डिटेल बताएंगे। शेख सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जाकर मिलता है, इसलिए आप हसनी हुसैनी सैयद हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह के तमाम अजदाद हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक अपने अपने वालिद ही के मुरीद होते चले आए, इसलिए
آپ کا سلسلہ بیعت بعینہ سلسلہ نسب ہے۔ آپ نے سندھ و ہند میں سلسلہ قادریہ کی ترویج و اشاعت کا کام کیا۔ تحفۃ الکرام اور سندھ کی تمام تاریخی کتابوں میں متفقہ بیان اس طرح ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ بغداد شریف سے گجرات کے راستے سے سرزمین سندھ تشریف لائے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے سرزمین سندھ میں قدم رکھا تو 3 اور ساتھی آپ رحمت اللہ علیہ کے ساتھ تھے، جن کی رفاقت آپ کے ساتھ گجرات سے ہوئی تھی۔ ویسے تو سندھ کی زمین اور خصوصاً ٹھٹھا کی دھرتی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک ولیوں سے بھرپور تھی، مگر اس کی امنگ تھی کہ ایسی مقبول ترین ہستی آئے جو ہر مسئلہ براہ راست دربار رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں پیش کر کے حل کروائے اور میں اس کے قدم چومنے کی سعادت حاصل کروں۔ آخر 10ویں صدی ہجری میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ امنگ پوری کی۔ اس طرح ایک پر اسرار کامل ولی حضرت سید عبداللہ شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ کو بھیجا، جو باوجود اپنی گمنامی کے اپنے دور میں صحابیت کے لقب سے مشہور ہو چکے تھے۔ واقعہ کچھ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ جب مکلی کی سرزمین پر آپ رحمت اللہ علیہ نے قدم رکھا، اس وقت ٹھٹھا دارالحکومت تھا۔ یہاں کے حاکم شاہ حسن ارغن تھے۔ آپ کے ایک اور ساتھی حضرت شاہ شکر اللہ شیرازی رحمت اللہ علیہ کو اس وقت کے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس سندھ مقرر کیا گیا، اور دوسرے ساتھی شاہ کمال کیتری رحمت اللہ علیہ کچھ عرصہ ٹھٹھا میں رہے، پھر واپس کیتل تشریف لے گئے، اور تیسرے ساتھی شاہ مبین الدین شیرازی رحمت اللہ علیہ نے شہر ٹھٹھا میں قیام کیا اور وہیں پوری زندگی بسر کی۔ آج تک پیر منبع کے نام سے مشہور ہے۔ اس وقت کے ولی کامل ہستی مخدوم جمعہ رحمت اللہ علیہ، جو اس وقت جمن شاہ جلالی کے نام سے مشہور اور زندہ تھے اور مٹی کے گارے بنانے کا کام کرتے تھے، بڑے مقبول ترین ولی کامل ہستی شمار کیے جاتے تھے۔ جب درخواست کی کہ کچھ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا بطور خرق عنایت فرمائے، اصحابی بابا رحمت اللہ علیہ آپ کی طرف اشارہ کیا کہ آپ ابتدا کریں، تو مخدوم جمعہ جلالی رحمت اللہ علیہ نے ایک چھری لے کر اپنے بازو پر چلائی۔ بازو کٹتا جا رہا تھا اور خون کے بجائے بدن سے جلی ہوئی راکھ نکل رہی تھی۔ وہی چھری لے کر اصحابی بابا رحمت اللہ علیہ نے اپنے مبارک بازو پر چلائی تو فوراً نور کی کرن نمودار ہوئی، جس کی روشنی سے پورے مکنی کی زمین جگمگا اٹھی۔ مخدوم جمعہ جلالی رحمت اللہ علیہ آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگے کہ میری ڈیوٹی ختم ہوئی، آپ کا انتظار تھا، اب زمین مکلی کو آپ نے بسانا ہے اور نور ایمان سے بھٹکی ہوئی قوم کو راہ راست پر لا کر سردار الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عشق و محبت سے نوازنا ہے۔ حضرت سید عبداللہ شاہ اصحابی رحمت اللہ علیہ ہمیشہ یاد الہی، زہد و عبادت میں مشغول رہتے تھے، مخلوق خدا سے یکسو رہتے، اور اگر لوگوں سے ملتے تو واعظ نصیحت کرتے اور گناہوں سے توبہ کرواتے تھے۔ آپ کی نظر میں شاہ و گدا، امیر و غریب، سیاہ سفید سب برابر تھے۔ مخلوق خدا کے ساتھ محبت، پیار آپ کا خاص وصف تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اگر کوئی غیر مسلم بھی آپ کی صحبت میں آ جاتا تو وہ آپ کے اخلاق حسنہ کا گرویدہ ہو کر آپ رحمت اللہ علیہ پر پروانہ وار قربان ہو جاتا۔ آپ رحمت اللہ علیہ اور آپ کی اولاد امجاز نے بر صغیر پاک و ہند کے قریہ قریہ میں اسلام اور خاص طور پر سلسلہ قادریہ کی نشر و اشاعت کی۔ تذکرہ مشائخ قادریہ کے مصنف تحریر فرماتے ہیں کہ آپ جناب رحمت اللہ علیہ کوہ مکلی میں مصروف عبادت تھے کہ ہندوؤں کا ایک گروہ اردھا میں اشنان کے لیے ہندوستان جا رہا تھا۔ انہوں نے رات کو آپ کے قریب ہی پڑاؤ ڈالا۔ صحابی بابا رحمت اللہ علیہ کو معلوم ہوا کہ وہ بت پرست ہیں، تو آپ ان کے پاس تشریف لے گئے اور انہیں دین اسلام کی دعوت دی اور اسلام کی حقانیت سے روشناس کرایا۔ وہ لوگ بجائے ماننے کے مطالبے کرنے لگے اور کہنے لگے کہ جس مقصد کے لیے ہم جا رہے ہیں، اگر آپ کے خدائے ذوالجلال میں اتنی طاقت ہے تو رات ہی رات میں ہمیں یہیں اشنان کرا لیں۔ یہ سن کر صحابی بابا رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ انشاءاللہ میرا رب ایسا ہی کرے گا۔